अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुल्तान में पीडीएम के जलसे को नाकाम बनाने के लिए या रोकने के लिए हुकूमत ने इंतहा कर दी है। आज मैं आपके साथ ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर कर रहा हूं जो मेरे पास जैसे ही पहुंची तो सच बात यह है कि मेरी हंसी निकल गई कि इस तरह के काम किए जा रहे हैं, क्या कुछ किया जा रहा है। मैंने मौलाना के आज़ादी मार्च में भी देखा था, उन दिनों में ये हरकतें हुई थी, वो भी पीटीआई का ही दौर था कि दुकानदारों को पाबंद किया जा रहा था कि पेनाफ्लेक्स, जो पेनाफ्लेक्स बनाने वाले हैं, बैनर बनाने वाले हैं, पेंटर्स वगैरह, उनको पाबंद बनाया जा रहा था कि कोई बैनर्स नहीं बनाने, कोई पेनाफ्लेक्स नहीं बनाने। ट्रांसपोर्टर्स को पाबंद बनाया जा रहा था कि भाई आपने ट्रांसपोर्ट नहीं देनी। इस तरह उन्होंने एक बाज़ाब्ता थानों से, आपारा थाने से बाज़ाब्ता दुकानदारों के लिए एक आर्डर पास हुआ था। इसी तरह का सीन मुल्तान में भी किया गया है। हुकूमत की तरफ से एक श्योरिटी बांड जारी किया गया है जो लोगों से, पीडीएम के वर्कर से फिल कराने के लिए उनको प्रेशराइज किया जा रहा है। 200-250 लोग अभी उठाए गए हैं। जो मेरी इतला है, मुल्तान में पीपल्स पार्टी साउथ पंजाब के जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, नवाबजादा नसरुल्लाह खान के फर्जंद नवाबजादा इफ्तिखार, उनसे मेरी बात हुई है। उन्होंने ये कहा है कि 250-300 लोग जो हैं, हमारे वर्कर्स जो हैं, उठाए गए हैं। बहुत सारों के खिलाफ एफआईआर अभी तक नहीं की गई, लेकिन उनको प्रेशराइज किया जा रहा है कि ये श्योरिटी बांड है, ये फिल करके दे। श्योरिटी बांड की कॉपी मेरे पास है, वो मैं आपको इसमें वीडियो में भी आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप खुद भी पढ़ लीजिएगा। लेकिन मैं आपको पढ़कर सुनाता भी हूं कि श्योरिटी बांड में क्या कहा गया है, कारकुनों को क्या उसमें शराइत रखी गई है। ये ऊपर टाइटल है जी, श्योरिटी बांड। लिखा गया है कि चूंकि अब कोरोना वायरस का दूसरा मरहला शुरू हो चुका है और आजकल अमवात की शरह बहुत हद तक बढ़ चुकी है, लिहाजा अवामुन्नास के मफाद को मद्देनजर रखते हुए और लोगों की जिंदगी को महफूज बनाने के लिए हुकूमत ने बहवाला नोटिफिकेशन नंबर 1/4/1/2020, इस तरह फिर उनके नंबर हैं, और मुअर्रखा 27/7/2020, जिस दिन ये आज जारी हुआ है, 27 को, 27/7/2020 आर्डर पास किया है, जिसमें ये लिखा है कि हुकूमत ने इस नोटिफिकेशन के तहत आर्डर पास किया है कि जिसमें मुल्क में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद खतरनाक हद तक बढ़ने की वजह से हुकूमत ने हमा किस्म के इज्तिमात यानी पब्लिक गैदरिंग और 4-5 अफराद के जमा होने पर बहवाला नोटिफिकेशन फलां नंबर ये और 19/11/2020 पर पाबंदी लगाई है। यानी ये इन्होंने लिखा है, और इसलिए मफाद आमा के पेश नज़र मैं, यानी ये एफिडेविट, एक श्योरिटी बांड लिया जा रहा है ना लोगों को, मैं मुसम्मी यहाँ पे नाम आएगा उस शख्स का, फिर आगे वल्द फिर आगे मोबाइल नंबर फिर सकना का रहायशी हूं, और मैं ज़ील उमूर की बाबत श्योरिटी देता हूं और ज़ील उमूर का पाबंद हूँगा, और बर तहरीर हाजा इकरार करता हूँ कि मैं हुकूमती अहकामात की तकमील करूँगा, और इसमें किसी किस्म की कोई कोताही करूँ तो मैं मुबलग 10 लाख रुपए बतौर तावान, यानी ये जो मैं नीचे जो इन्होंने 7 इनको शराइत रखी है, मैं पढ़कर आपको शराइत भी बताता हूँ। अगर मैं इनमें किसी किस्म की कोई कोताही बरतूं, कोई पूरा न उतरूं, तो मैं 10 लाख रुपए बतौर तावान आबलिक हरजाना हुकूमत पंजाब ब्रैकेट में पाकिस्तान लिखा गया है, फिर हुकूमत पंजाब के खजाने में दाखिल कराऊंगा। इसमें मेरा कोई उज़्र नहीं होगा। ये है श्योरिटी बांड, और इसमें जो शराइत दी गई है कि इनका पाबंद रहेंगे आप, उसमें पहला शर्त है कि यह कि मौजूदा कोरोना वायरस की बढ़ती हुई लहर के पेश नज़र अपने घर में रहूंगा, एक शर्त।
دوسری شرط میں کہا گیا ہے کہ یہ کہ میں مفاد عامہ کی خاطر ایسی کوئی تحریک وغیرہ کا باعث نہیں بنوں گا جس میں عوام الناس کی جان، مال اور صحت کو خطرہ ہو اور کرونا وائرس کے ایس او پی کی خلاف ورزی ہو۔ تیسرا یہ کہ میں لوگوں کو کسی قسم کے اکٹھ یعنی اجتماع کی ترغیب نہیں دوں گا اور نہ ہی میں خود کسی اجتماع، ریلی، جلسہ وغیرہ میں شرکت کروں گا۔ یہ تین۔ چوتھے میں لکھا گیا ہے کہ یہ کہ میں کسی بھی تنظیم گروپ کی طرف سے دیے جانے والے دھرنے، احتجاج، روڈ بلاک میں شریک نہیں ہوں گا اور نہ ہی کسی مجمع خلاف قانون کا حصہ بنوں گا، کسی اجتماع کا حصہ بنوں گا۔ پانچویں میں لکھا گیا ہے کہ یہ کہ میں کبھی بھی کسی ملکی یا عوامی املاک کو کسی بھی صورت نقصان نہیں پہنچاؤں گا اور نہ ہی نقصان پہنچانے کا باعث بنوں گا۔ چھٹا نقطہ یہ ہے، شرط یہ ہے کہ میں ملکی سلامتی اور مفاد عامہ کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مکمل تعاون کروں گا۔ ساتواں جو آخری نقطہ ہے اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ یہ کہ ہر طرح سے قانون نافذ کرنے والے ادارے کے ساتھ ملکی مذہبی معاملات میں اور قانون کی عملداری میں تعاون کرنے کا پابند ہوں گا۔ یہ 7 شرائط رکھی گئی ہیں اور اس کے بعد نیچے جو ہے لکھا گیا ہے کہ نام اس شورٹی بانڈ فل کر کے دینے والے کا، ولدیت، سکونت، شورٹی بانڈ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ آگے پھر ڈیش ڈیش ہے، پھر آگے دستخط ہے، پھر ڈیش ڈیش ہے جہاں پہ دستخط ہونا ہے، پھر نشان انگوٹھا، ڈیش ڈیش ڈیش، پھر نیچے ہیں گواہ نمبر 1 اور اس کا نام گواہ کا، پھر گواہ کا دستخط، گواہ کا انگوٹھے کا نشان، پھر گواہ نمبر 2 اور پھر ڈیش ڈیش ڈیش، گواہ کا نام اور دستخط، ڈیش ڈیش، پھر نشان انگوٹھا، ڈیش ڈیش۔ اب یہ 2 گواہوں کے ساتھ شورٹی بانڈز لوگوں سے فل کرائے جا رہے ہیں۔ 250-300 لوگ تو اٹھا لیے گئے ہیں، ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، لیکن جو نوابزادہ افتخار ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے ورکرز نے انکار کر دیا ہے، یہ شورٹی بانڈز فل کر کے دینے سے معذرت کر دیے سرکار کو۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی جیل بھیج دو، گولی مار دو، جو کچھ کرنا ہے کر لو، مقدمات دائر کرو، لیکن ہم شورٹی بانڈ فل کر کے کسی صورت نہیں دیں گے۔ بھائی ہم سیاسی ورکر ہیں اور ہم سیاسی ایک پرامن ایک احتجاج اپنا کرنا چاہ رہے ہیں، جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ نہ صرف یہی، لیکن وہاں پہ پھر جو پینا فلیکس اتارے جا رہے ہیں، لیکن جو پینا اتارے تو جا ہی رہے ہیں، لیکن جو پینا فلیکس بنانے والے دکاندار ہیں جن کی روزی روٹی یہی ہے کہ بھائی وہ جلسے جلوسوں کے پینا فلیکس لوگوں کے بنائیں، ان کو بھی دکانیں بند کرائی جا رہی ہیں، ان کو بھی پابند بنایا جا رہا ہے کہ بھائی آپ نے کوئی بینر، کوئی پینا فلیکس آپ نے پرنٹ نہیں کرنا، اور اگر کریں گے، دکان کھولیں گے تو پھر آپ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو اس طرح کی رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں، پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز جو ضمانت تو ہو گئی تھی یوسف رضا گیلانی کے بیٹے علی موسیٰ گیلانی کی، لیکن 5-6 اور بھی ورکر تھے ان کے ساتھ، لیکن پکڑ دھکڑ رکی نہیں ہے، اور یہ ایفیڈیوٹ ان سے لوگوں سے لیا جا رہا ہے، شورٹی بانڈ فل کرائے جا رہے ہیں کہ بھائی جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اس میں آپ جلسے میں نہیں جائیں گے، دھرنے میں نہیں جائیں گے، روڈ بلاک نہیں کریں گے اور کسی اجتماع میں شرکت نہیں کریں گے، اگر کریں گے تو 10 لاکھ روپیہ سرکار کو ادا کریں گے۔ اب یہ حال ہے پی ٹی آئی کی اس منتخب حکومت کا، اس ہمارے جو نام نہاد منتخب یا نام نہاد جو جمہوری بنے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ یا وزیر اعظم عمران خان یا سلیکٹڈ جس کو کہیں، تو یقیناً یہ سلیکٹرز کی مہربانی ہے، صرف سلیکٹڈ کا قصور نہیں ہے، سلیکٹرز بھی ان کی بھی مہربانی ہے۔ تو یہ اس طرح یار یہ جمہوری ملک ہے، یہ یہاں پہ آئین ہے، یہاں پہ آئین کی شقیں بحال ہیں، انسانی حقوق بحال ہیں، اظہار رائے کی آزادی کی شقیں بحال ہیں، سب کچھ بحال ہے، اور وہاں پہ یہ حال ہے پی ٹی آئی کے حکومت کا۔ ملتان میں یہ کام چل رہا ہے۔ اس حوالے سے اور بھی کارروائیاں چل رہی ہیں، لیکن جو بھی اپڈیٹ میرے پاس آتا رہے گا وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے پروگرام یہ بھی پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔